حضرت ادریس علیہ السلام کو جو الفاظ پسند ہیں وہ ہیں سلام قولا من رب الرحیم. دیکھیے ہر سورت کا دل ہوتا ہے, جیسے قرآن کا دل سورت یاسین ہے, پھر ہر سورت کا دل ہوتا ہے اور ہر سورت کا دل سورت یاسین کا دل ہے سلام قولا من رب الرحیم. یہ صرف اور صرف ایک تسبیح پڑھ کے زندگی میں ایک دفعہ حضرت ادریس علیہ السلام کو دے دیں, آپ اس عمل کے پرتاثیر عامل بن جائیں گے. اور پھر وقتاً فوقتاً 11 بار حضرت ادریس علیہ السلام کو اس کا ہدیہ بھیجتے رہیں سلام قولا من رب الرحیم.